بسم اللہ الرحمن الرحیم النافع نفع پہنچانے والا جو شخص سواری میں سوار ہونے کے بعد یہ اسم مبارک یا نافع کثرت سے پڑھتا رہے انشاءاللہ تمام آفات سے محفوظ رہے گا اگر کوئی شخص کسی کام کو شروع کرتے وقت 41 مرتبہ یا نافع پڑھا کرے انشاءاللہ وہ کام اس کی مرضی کے مطابق ہوگا اگر کوئی شخص اس اسم مبارک کو پڑھ کر مریض پہ دم کرے انشاءاللہ وہ شفا پائے گا۔